अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 12 जून 2026 और दिन है जुमे का। हुक्मरानों की नाअहली की वजह से आज़ाद कश्मीर का जो मामला है वो अब बैनुल अक़वामी हैसियत इख्तियार कर चुका है। ये ख़बर आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है कि किस तरह बैनुल अक़वामी सतह पे आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से अब आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। और दूसरा ये कि खुशामदीद उमर नज़ीर कश्मीरी, वो क्या इस ख़बर की क्या हकीकत है, और शौकत नवाज़ मीर अदालत से बाकायदा इजाज़त लेकर किस तरह उनके ऊपर छापों की तैयारी की गई है, और रावला कोर्ट में जो एहतजाज ख़त्म हुआ है, जो धरना ख़त्म हुआ है, उसकी अंदरूनी कहानी क्या है। ये तमाम तर चीज़ें आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है। पहले मैं बता देता हूँ कि ये मसला जो है बैनुल अक़वामी हैसियत कैसे इख्तियार कर गया है। पहली बात तो ये है कि BBC न्यूज़ वर्ल्ड, यानी कि BBC वर्ल्ड न्यूज़ का मतलब ये है कि अब पूरी दुनिया में ये ख़बर छाप दी गई है। वो ये लिखता है कि आज़ाद कश्मीर में हज़ारों लोग एहतजाज करते हैं अपने हुकूक़ के लिए, और उसमें 15 लोग मारे जाते हैं, और फिर कहते हैं कि 15 में से 11 सिविलियन हैं और 4 के करीब सिक्योरिटी एहलकार हैं। यानी कि ये जो कहा जाता है ना कि सिक्योरिटी एहलकारों पे फायरिंग कर दी, स्ट्रेट फायरिंग कर दी, और कश्मीरियों ने जो है ना उनको यरगमाल बना लिया। इस किस्म की ख़बरें सोशल मीडिया पे आप देख रहे होते हैं ना, लेकिन BBC वर्ल्ड न्यूज़ ये छाप रहा है। दूसरी तरफ आ जाएं, एक एमनेस्टी इंटरनेशनल, वो क्या लिखता है कि पाकिस्तान के आज़ाद कश्मीर में हुकूमत और रियासत जो है स्वीपिंग क्रैक डाउन कर रही है और तशद्दुद का मुज़ाहरा कर रही है। आप किसी भी शहरी को तशद्दुद की बुनियाद पे उनके फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन के हक़ से महरूम नहीं कर सकते। ये मैं मुख्तसर बता रहा हूँ, जो उसका जिस्ट है वो मैं आपको बता रहा हूँ। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन का मतलब ये है कि इकट्ठ होना, इज्तिमा, जमा होने से और जमा होकर एक सियासी पुरअमन तहरीक चलाने से आप नहीं रोक सकते, ये एमनेस्टी इंटरनेशनल कह रहा है। और इसके अलावा एक तुर्किश राइटर हैं, सिंगर हैं, डिफेंस एनालिस्ट भी हैं, और इसके अलावा वो पाकिस्तान और कश्मीर और इंडिया इस हवाले से भी अपनी बातें करते रहते हैं, और म्यूज़िक कंपोज वगैरह भी करते रहते हैं। तो डाइवर्सिफाइड पर्सनैलिटी हैं, और उनका नाम है तुर्गे एवरेन, TURGEY और EVREN। ये आप स्पेलिंग करके उनका एक्स अकाउंट मुलाहिज़ा कर सकते हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान एक तरफ तो ये दावा करता है कि वो ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग ख़त्म कराएगा मुज़ाकरात की टेबल पे बिठा कर, तो पाकिस्तान अपना मसला, कश्मीर का मसला जो है वो डायलॉग से हल क्यों नहीं कर लेता। यानी कि ये सवाल उठाया है। और आपको पता है कि एक मकबूजा कश्मीर से भी अब आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। जो रहनुमा हैं, जो साबिक़ वज़ीर आला रहे हैं मकबूजा कश्मीर के, फ़ारूक अब्दुल्ला, वो एक सीज़न्ड सियासतदान हैं पुराने। मैं ये नहीं कह रहा कि वो अच्छे सियासतदान हैं या मैं उनकी पॉलिसियों से इत्तेफाक करता हूँ। ज़ाहिर है इंडियन नवाज़ हैं, ज़ाहिर है कठपुतली वज़ीर आला रहे हैं, लेकिन उनके सियासी तजर्बे से तो बहरहाल इनकार नहीं किया जा सकता। उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया है कि जनाब हमें जो है ना अक़वाम मुत्तहिदा में जाकर, अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स कमेटी में जाकर इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए। तो गोया वो अक़वाम मुत्तहिदा भारत को ये कह रहे हैं कि आप अक़वाम मुत्तहिदा में जाकर इसके ख़िलाफ़ बाकायदा एक आवाज़ उठाना शुरू कर दें। तो ये बैनुल अक़वामी सतह पे आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। अब आ जाएँ सोशल मीडिया पे चलने वाली ख़बरों के हवाले से। कुछ अकाउंट्स मैं देख रहा था इंटरेस्टिंग, जो हमेशा हर इशू के मौके पे होते हैं, कि जो एक्स पे ट्वीट करते हैं ना, एक का अकाउंट देख लें जो हम मिजाज हैं, जो हम ख्याल हैं, जो हुकूमत के हामी हैं, दूसरे का ट्वीट कर देख लें। यानी ये आखिर इस बात को क्यों नहीं समझते कि थोड़ा तो आगे पीछे कर लिया करे अल्फाज यार। ठीक है, एक ही किस्म का ट्वीट सबको आपको नज़र आएगा। ये रावला कोर्ट के हवाले से जो ख़बरें चल रही हैं
کہ جی رات کو اب وہ ٹویٹ کیا ہے، 8 10 15 20 لوگ ہیں، صحافی ہیں، ایک ہی قسم کا ٹویٹ 2-3 منٹ کے وقفے سے کاما فل سٹاپ تک بھی تبدیل نہیں کیا۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ رات گئے سیکیورٹی فورسز نے آپریشن کر کے درجنوں کشمیریوں کو گرفتار کر کے راولہ کوٹ کا دھرنا ختم کیا ہے، اور ضلع پونچھ کے جو کمشنر ہیں، کمشنر سردار وحید غالباً ان کا نام ہے، انہوں نے یہ بھی یہی کہا کہ ہم نے کریک ڈاؤن کیا ہے اور باقاعدہ زبردستی ریاستی ریٹ کی عملداری قائم کی ہے، اور زبردستی ہم نے راولہ کوٹ کا دھرنا ختم کرایا ہے۔ تو گویا انصافیوں کو چھوڑ دیں، اب حکومتی لیول پہ تو ایک بات تو آ گئی نا، کمشنر پونچھ کا جو ہے وہ اگر یہ بیان دے رہا ہے، دوسری طرف جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے، میں آپ کے سامنے سب آراء پیش کرتا ہوں، اور پھر جو وہاں پہ میرے دوست ہیں ان سے جو میری بات ہوئی وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہوا کیا ہے۔ تو جوائنٹ ایکشن کمیٹی یہ کہتی ہے کہ ہم ایک حکمت عملی کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں۔ حکمت عملی ہمارا اپنا ایک پلان ہے نا، ہمارا یہ پلان اے ہے، پلان بی ہے، پلان سی ہے، وہ تو ہم جو ہے نا کسی کو ڈسکلوز نہیں کر سکتے۔ ہم نے تو اپنی جو پلاننگ کی ہے اس کے مطابق چلیں گے۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ ختم کرایا کیونکہ سیکیورٹی فورسز کی طرف سے آپریشن کا بھی خدشہ تھا، اور بارش بھی ہو گئی تھی، اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی لوگ دوبارہ واپس آنا شروع ہو گئے ہیں، بدستور یہ دھرنا جاری ہے، یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے کہا ہے۔ اور عمر نذیر کشمیری نے بھی 11-12 گھنٹے پہلے ایک ٹویٹ کر کے جو یہ کہا ہے کہ مطلب ہم جو ہے نا متحد ہو کر افواہوں پہ اور پروپیگنڈے پہ کان نہ دھریں، کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، آپ واپس آ رہے ہیں، متحد ہو کر ہم آگے بڑھیں گے، اور جو حکمت عملی اور جو پلان ہے اسی کے مطابق ہم نے چلنا ہے، اور لوگ واپس آ چکے ہیں۔ تو یہ عمر نذیر کشمیری نے 12-13 گھنٹے پہلے ٹویٹ کر کے یہ بتایا۔ اب میرے یہ ویڈیو ریکارڈ کرنے سے پہلے تقریباً 7 بجنے والے ہیں مغرب کے، تو اس وقت جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو میرے 2-3-4 دوستوں سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی کریک ڈاؤن نہیں ہوا، یہ بات درست ہے کہ آپریشن کا خطرہ تھا اور بارش بھی ہو گئی تھی، اور اب لوگ دوبارہ واپس آ گئے ہیں۔ یہ کہا ہے انہوں نے کہ لوگ دوبارہ واپس آ چکے ہیں اور اکٹھے ہوئے ہیں، اور مذاکرات بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی فی الحال کوئی نہیں ہو رہے۔ اب آگے چلیں، یہ عمر نذیر کشمیری کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ جو حکومت کے حمایت یافتہ ہیں، انہوں نے باقاعدہ یوٹیوب پہ ویڈیوز اپلوڈ کر کے یہ کہا ہے کہ عمر نذیر کشمیری کو گرفتار کر لیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ کریڈیبل سورسز سے ہم یہ خبر دے رہے ہیں۔ یہ تو خیر پھر رات تک کنفرم ہو جائے گا یا صبح تک کہ وہ گرفتار ہوئے ہیں یا نہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ عمر نذیر کشمیری کو خوش آمدید کہا گیا کہ آپ کے لیے خوش آمدید، آپ تو ہمارے مہمان بن گئے ہیں۔ اور پھر ریاستی حکومت نے، آزاد کشمیر کی حکومت نے آزاد کشمیر کی ایک عدالت سے باقاعدہ احکامات حاصل کیے ہیں کہ شوکت نواز میر کو ڈھونڈنے کے لیے جو ہے نا ہم چھاپے ماریں گے، اور جہاں بھی ہم چھاپہ مارے ہمیں اجازت دی جائے۔ تو عدالت نے ان کو باقاعدہ آرڈرز جاری کر دیے ہیں کہ آپ ان کے اوپر چھاپے مار سکتے ہیں۔ اب اس پوری صورتحال میں محمد مالک صاحب سینئر اینکر ہیں، میں ان کے ساتھ رہا ہوں، مطلب وہ بھی 92 نیوز میں رہے، میں بھی، اور ساتھ آمنے سامنے ہمارے جو ہے نا آفیسز یا روم تھے، تو دعا سلام تھی ان کے ساتھ۔ انہوں نے ایک خبر دی ہے کہ کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے بہت اوپر لیول پہ مذاکرات ہو رہے ہیں پس پردہ، اور یہ بات طے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ نہ ہماری جیت ہو نہ آپ کی ہو، کیونکہ دونوں کے عزت کا سوال ہے۔ تو اس طرح کر رہے تھے کہ 6 سیٹوں پہ اتفاق کر لیتے ہیں، 6 ہم ختم کر لیتے ہیں، 6 باقی رہنے دیتے ہیں۔ تو اس طرح کا کوئی فارمولہ طے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے طور پہ یہ جو نا راولہ کوٹ کا کل احتجاج جو ہے وہ دھرنا جو ہے وہ ڈسپرس کیا گیا، یہ اعتماد سازی کے اقدامات کے طور پہ۔ تو محمد مالک صاحب سینئر مطلب اینکر پرسن ہیں، ان کے ساتھ بھی ہمارے اختلافات ڈفرینسز تو ہیں، لیکن بہرحال یہ خبر اگر انہوں نے اتنی ذمہ داری سے دی ہے تو 24 گھنٹوں میں اس حوالے سے صورتحال بہرحال کلیئر ہو جائے گی۔ یہ چند خبریں تھیں جو میں نے آپ کو بتا دی ہے، اب نتیجہ اخذ کرنا آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ۔